उतर जाते हैं इश्क है दर के जो दरिया में उतर जाते हैं याद कहे के वो शोलों से गुजर جن کو ملتی ہے
شہادت وہ نہیں مر سکتے. اگر مصرع اپنی جگہ بیٹھنے دے تو بیٹھے رہیے گا. اور جن کو ملتی ہے شہادت وہ نہیں مر سکتے. آیت پڑھتے ہوئے نیزوں پہ سر جا. دیکھیے گا حضرات پیش کرتا ہوں کہ تاج بیعت میں جڑے لاکھ ہوں ہیرے موتی. آخری بھجن میں تھا کہ تاج بیعت میں جڑے لاکھ ہوں ہیرے موتی صرف ایک حور کی بغاوت سے بکھر. حاضر کرتا ہوں کہ تاج بیعت سے یہ میرے لیے سند ہے میں پیش کرتا ہوں کہ تاج بیعت میں جڑے لاکھوں ہوں ہیرے موتی. تاج بیعت جا
جن کو ملتی ہے شہادت وہ نہیں مر سکتے جن کو ملتی ہے شہادت وہ نہیں مر سکتے آیت پڑھتے ہوئے دلوں میں سر جا زبان کا شعر حاضر کرتا ہوں بہت اچھا آپ سن رہے ہیں پیش کرتا ہوں مناظر فرمائے کہ آج بھی ملتی ارے کربلا آتا بھی تو کیسے بھلا آتا یزید سنے شعر کہ کربلا آتا بھی تو کیسے بھلا آتا یزید ارے کربلا آتا بھی کیسے کربلا آتا کربلا آتا بھی تو کیسے بھلا آتا یزید ایک کہاوت ہے جو ڈرتے ہیں وہ مر جا مر جاتے ہیں ایک کہاوت ہے جو ڈرتے ہیں جو مر جاتے ہیں شعر حاضر کرتا ہوں مناظر ہمارے ذرا سا پیش کرتا ہوں کہ منکر ہے درد قرار سے بولا بزواں زبان کا شعر ہے کہ منکر ہے در قرار بولا رضوان شکر چاہتا ہوں کہ یوں کہ منکر ہے در قرار سے بولا رضوان آپ تو رکیے میاں آپ کدھر جا کیا زبان ہے اجازت ہے پیش کرتا ہوں کہ دست پا
ارے دستوں پا کاٹنے والے سبھی تھک ہار گئے دستوں پا کاٹنے والے سبھی تھک ہار گئے دستوں پا لوگ شبیر کے روزے پہ مگر جاتے ہیں حضرت ایک شعر میں سے چار آپ کی چھوڑ دوں مگر میں سوچ رہا ہوں پڑھ دوں اگر سچا ہو تو ساتھ دیجیے گا کہ دم تو وہ بھرتے ہیں دم تو وہ بھرتے ہیں زہرا سے محبت کا مگر دم تو وہ بھرتے ہیں زہرا سے محبت کا مگر ارے دم تو وہ بھرتے ہیں دم تو وہ بھرتے ہیں
زہرا محبت کا دم تو وہ بھرتے ہیں زہرا سے محبت کا مگر بات ہو باغ فدق کی تو مکر جاتے ہیں فدق کی تو مکر جاتے ہیں بات ہو باغ فدق کی وہ مکر جاتے ہیں ایک بلند ترین سلوات پڑھیں حضرات ماشاءاللہ آج کے جشن کا مزہ ہے کیونکہ یہ تہی جشن ہو رہا ہے مصرع ہے شبیر کے مقصد کی نگہبان ہے زینب آپ حضرات کے سامنے محترم جناب ساغر بنارس کا نعرے حیدری میں نعرہ لگاؤں گا میں نے شورا حضرت جب تک اسے سستا لے مولا علی کے واسطے مولائیوں زندہ باد ہاتھ اٹھائے کیجیے گا دم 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 ہر دم ہر دم آدم کا مولا آدم کا مولا عیسیٰ کا مولا عیسیٰ کا مولا ارے موسیٰ کا مولا ارے موسیٰ کا مولا سلمان کا مولا سلمان کا مولا ارے حنبل کا مولا حنبل کا مولا میسن کا مولا ارے میسن کا مولا بوزر کا مولا بوزر کا مولا عباس کا بابا ارے عباس کا بابا ارے زینب کا بابا ارے زینب کا بابا ارے حسنین کا بابا ارے حسنین کا بابا ارے زہرا کا شاول ارے زہرا کا شاول وفات خیبر وفات خیبر ممبر کا مالک ممبر کا مالک ارے چڑیوں کی چہک میں چڑیوں کی چہک میں پھولوں کی مہک میں پھولوں کی مہک میں چندا کی چمک میں چندا کی چمک میں آسمان نے پکارا ارے آسمان نے پکارا ارے تاروں نے پکارا تاروں نے پکارا وہ سورج پالو وہ سورج پالو ارے کعبہ میں ملا دے کعبہ میں ملا دے کعبہ میں ملا دے مسجد میں شہادت جوان مولا کے چاہنے والوں مولا کے غلاموں شہروں سے لے کر پہلے آدمی سے آخری آدمی تک پوری قوت کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے پوری طاقت سے پورے جوش میں زور سے کھل کے جنگل جنگل پہاڑ کرتے ہیں نادے علی علی مشکل کو مشکل کو سب کی حل کریے ارے مشکل کشا علی یا علی یا علی مدد ہا نعرے حضرت بار امام چودہ معصومی بڑا خوشنودی حضرت امام زمانہ آباد بلند پنجتنی نعرے صلوات ماشاءاللہ کیا کہتے ہیں جواب نہیں بھائی آپ نعرہ لگا بھی رہے تھے نعرہ دکھا بھی رہے تھے خدا کے ساتھ میں اب تک نام زندہ زینب کا نام ہے زندہ زینب کا خدا کے ساتھ میں اب تک نام ہے زندہ زینب کا نام ہے زندہ زینب کا کرب بدا
بلا میں بھائی کا قبضہ شام میں قبضہ زینب کا حضرات تین چار شعر پیش کرتا ہوں ملازم فرمائے ارے فرش عزا زندہ میں بچھایا ماتم بھی بھائی کا کیا فرش عزا زندہ میں بچھایا ماتم بھی بھائی کا کیا قاتل کے رخ پر ہے یہ قاتل کے رخ پر ہے یہ بھرپور تماشا سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 بلا میں بھائی کا قبضہ شام میں قبضہ زینب کا ارے اے بھتیجے نے برچھی کو توڑ دیا ہے سینے سے تیر کی زد پر آ کے ہنسا ہے اے بھتیجا زینب کا بس ایک مطلب اور ایک شعر پوری محنت کے ساتھ بڑھتا ہوں ملازم فرمائے ارے دیکھنے والوں کی نظروں نے دیکھا رتبہ زینب کا کربلا کی خواب بھی اٹھ کے کرتی ہے پردہ زینب کا شاہ خدا کے اشتاق میں بھتب کے نام ہے زندہ زینب کا آخری شعر اور میں اپنی جگہ لے لوں گا پیش کرتا ہوں بہت اچھا سنا پیش کرتا ہوں کہ اہل حرم کی چادر کا عباس محافظ ہے جب تک اہل حرم کی جب تک اس مصرے کی داد نہیں ملے گی دوسرا مصرا نہیں پڑوں گا اہل حرم کی چادر کا عباس محافظ ہے جب تک سورج کی آفات کہاں ہے دیکھ لے چہرہ بہت اچھا ہے واہ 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 اہل حرم کی چادر کا عباس محافظ ہے جب تک سورج کی اوقات کہاں ہے دیکھ لے چہرہ زینب کا شاہ خدا کے ساتھ میں اب تک نام ہے زندہ زینب کا نعرہ حیدری ماشاءاللہ زندہ باد میں اندہ باد ہی جناب سادہ بنارسی صاحب آپ حضرات کے سامنے جو بہت اچھے اچھے شعر سنا رہے تھے آپ حضرات محبوب ہو رہے تھے میں گزارش کرتا ہوں جناب حامد عباس اور جناب سنی جعفری رضاکار مجلس کمیٹی سے کہ وہ اسٹیج پہ آ کر